معمها سال مشرقية مغربية نزديكا نيم معم سن نزديكا دخسي تسيلات كل متعلاتهم دخسي تدوك لان كل سيلاتهم متعلاتهم حسن المجتمع كي سيلات مقدسات هو أقنعني في كوشيش نيري محترم نيري محترم نوجوانو بس تساني في قيمة جوانكم أبشي آهل نهل يقين تسنين كون أهل بيدي محبته أهل بيدي محبته ني بس تساني جوان كون سكين كونو أهل بيدي إيش يقير لجانتاهم كي بس قسمتي سي تابداري كنو تمين بيانا كنا تمين جب مغسطة ترى تابداري چوتنا يرن مشي روزيو كسي زندگي بس كسي غمبول كسي تمبول كسي لحقو خور كسي كامو خور آپ کے پیچھے اللہ تعالیٰ کے افعائی ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے افعائی والے اللہ کے افعائی والے وہ لوگ معصوم ہوتا ہے جو آپ کہتے ہیں جو آپ کرتے ہیں یہ سب کے سب اللہ کے سامنے کرتے ہیں آپ یہاں کام تو گھیچے نہیں ہو آپ اللہ کے سامنے گناہ کرتے ہو اللہ کے سامنے زنا کرتے ہو اللہ کے سامنے گانا گاتے ہو اوہ اللہ کام کر جہالت کچھ تو کوئی کیا نہ ہے